السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم هر قسم کی تعریف اللہ مالک العظام ذوالجلال والاکرام کی ذات گرامی کے لیے درود و سلام خاتم الانبیاء سید الانبیاء سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مقدس مطہر پاکیزہ ذات گرامی کے لیے یہ وہ مہینہ ہے جس مہینے میں کچھ ایسے اعمال کیے جاتے ہیں میں سمجھتا ہوں ان اعمال کی عمل کرنے سے پہلے تحقیق کرنی چاہیے یہ جو عمل ہے اگر اسے عبادت سمجھ کے کیا جا رہا ہے اور ثواب کی نیت سے اجر کی نیت سے کیا جا رہا ہے تو کیا اس کا شریعت میں وجود ہے اور اگر کوئی بھی عمل کرنے والا عمل کرے اور اس کا شریعت میں وجود نہ ہو اللہ تعالیٰ کے قرآن سے ثابت نہ ہو رسول کریم
صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سے آپ کے قول فعل عمل سے ثابت نہ ہو، اور آپ کے اصحاب جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے معیار بنایا ان سے ثابت نہ ہو، تو پھر یہ دیکھنا ہوگا کہ عمل کرنے سے ثواب ملے گا یا عمل کرنے سے جو پہلے نیکیاں کی تھی وہ بھی برباد ہو جائیں گی، جس طرح کہ آپ حضرات کے سامنے میرے شاگرد مولانا خضر حیات صاحب اللہ تعالیٰ ان کی زندگی دراز فرمائے، آمین کہتے سان جی آمین ہے، اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے، کچھ آمینیں ہیں جس میں لوگ اختلاف کرتے ہیں، لیکن یہ وہ آمین ہے جس میں نہ ٹیکس ہے نہ اختلاف ہے نہ کوئی کسی کی طرف سے بات ہے، آپ آمین کہیں گے تو اللہ آپ کو انشاءاللہ اجر ہی عطا کرے گا، اللہ ان کی عمر دراز فرمائے اور اخلاص کے ساتھ ان کو دین پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور پھر مخلص ہو کے اسلام کا اللہ تعالیٰ ان کو مبلغ بنائے، تاکہ میرے لیے اور آپ سب کے لیے، کیونکہ اگر میں ان کو کچھ سکھا رہا ہوں اور آپ دعا کر رہے ہیں تو آپ کے حصے میں بھی کوئی بات ضرور آ جائے گی انشاءاللہ، تو اللہ تعالیٰ یہ ہماری دعائیں قبول فرمائے۔ انہوں نے بھی ایک بات آپ کے سامنے رکھی کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس نوجوان کو یہ کہا تھا، یہ ہے تو نماز لیکن اللہ کے رسول کی مخالفت میں مجھے ڈر ہے کہ اللہ تعالیٰ کچھ کہیں تجھے عذاب میں مبتلا نہ کر، کہ تو اللہ کے رسول کی مخالفت کر رہا ہے، تو جس بات کو عبادت سمجھ کے، جس عمل کو عبادت سمجھ کے کیا جائے اس کے لیے دلیل ضروری ہے، ورنہ کوئی کرنے والا جس طرح کا بھی ہو جو مرضی کرتا رہے اس کا عمل غارت کر دیا جاتا ہے، اور پھر خصوصی طور پہ یہ رجب کا مہینہ، اس میں ایک تو کونڈے بھرتے ہیں لوگ اور یہ نیت ہوتی ہے کہ ہم عبادت کر رہے ہیں ہمیں اس کا بڑا ثواب ملے گا، دوسرا 27ویں شب کو معراج کی رات منائی جاتی ہے، ساری ساری رات قیام اور اگلے دن روزہ رکھا جاتا ہے، اگلے دن روزہ رکھا جاتا ہے، تو میں اتنا ہی عرض کروں گا کہ 22 رجب کے کونڈے بھرنا عمل کے لیے اللہ نے جس کو معیار بنایا وہ کون ہے؟ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مالک کائنات نے کیا ہمیں حکم دیا، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا۔ جی پڑھو، قاری صاحب کچھ نہیں کہا، جب آپ سبحان اللہ پڑھتے ہیں جنت میں ایک درخت لگتا ہے اللہ کے فضل و کرم، انشاءاللہ لگے گا، اللہ سب کے لیے ایک ایک تو لگا دینا جلدی سے، اوے آمین کہہ دے بات کو۔ مالک کائنات نے فرمایا تمہارے لیے جو نمونہ ہے وہ کون ہے؟ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ پھر دوسری جگہ پہ فرمایا وما آتاکم الرسول فخذوا، جو اللہ کا رسول دے اسے لے لیجئے، وما نہاکم جس سے منع کر دے، اللہ کے رسول جس سے روک دے اسے رک جاؤ، نوٹ کرتے چلے جانا، پہلی آیت میں عملی طور پہ نمونہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت، دوسری آیت کے اندر جو آپ کہہ دیں اسے مانو، جس سے روک دے اسے رک جائیں، تیسری آیت کے اندر یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ، نوٹ کرتے چلے جانا، ایمان کا دعویٰ کرنے والوں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے آگے نہ بڑھو،
عملی اعتبار سے اگر اللہ کے رسول نے عمل نہیں کیا تم نے نہیں کرنا, کائنات کے امام نے حکم نہیں دیا تم نے بجا نہیں لانا, اور پھر نوٹ کرتے چلے جانا. جب اللہ تعالیٰ نے جس کو معیار بنایا, جس کو ہمارے لیے قائد بنایا, رہبر بنایا, امام اعظم بنایا, 27ویں شب کا قیام اگر وہ نہیں کرتے تو پھر ہم نے بھی بولو. اور دوسری بات ہے, علماء ہیں بحث کلونی کے, سب علماء, سب کو میں کہتا ہوں صحیح نص کے ساتھ, صحیح دلیلوں کے ساتھ 27ویں رجب کو اللہ کے رسول کو معراج نہیں ہوا. شوال کے مہینے میں ہجرت سے ایک سال پہلے 12 شوال کو اللہ کے رسول کو معراج کرایا گیا. کتاب المغازی کے امام, جو کہ امام بخاری کے رواتوں میں سے ہے, انہوں نے بھی اس بات کو ثابت کیا. جس تاریخ کو آج یہ کیا جاتا ہے, نہ کوئی نص ہے نہ دلیل ہے, ایک ضعیف روایت دے کر کے اس رات کا قیام, اور پھر جب اللہ کے رسول نے قیام نہیں کیا, صحابہ نے قیام بولو, ائمہ دین نے قیام نہیں کیا, اللہ کے رسول نے 27ویں رجب کا روزہ نہیں رکھا, صحابہ نے نہیں رکھا, ائمہ دین نے نہیں رکھا, اور یہ بھی کہتا ہوں 11ویں والے پیر نے بھی نہیں رکھا. او یارو, اتنا تو خیال کرو, جس کے نام سے 11ویاں کھائی جاتی ہیں اس کی ہی بات مان لو, چلو ہماری نہیں ماننی تو اس کو تو دیکھو کم از کم. جس کو اپنا بڑا بنایا جاتا ہے اس کو ہی دیکھ لیا جاتا, پر یہ بات ثابت, جب ثابت نہیں پھر نوٹ کرنا, جو طریقہ ثابت نہیں. بخاری کی روایت, 3 بندے اللہ کے رسول کے گھر تشریف لائے, آ کر کے امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے آپ کی عبادت کے بارے میں سوال کیا, کائنات کے امام کی عبادت کا تذکرہ ہوا, تینوں کہنے لگے اینا نحنو, ہم کہاں, اللہ کے رسول کہاں, ہمیں تو زیادہ عبادت کرنی چاہیے. ایک نے کہا میں کبھی بھی شادی نہیں کروں گا, نہ بچے ہوں گے نہ اس سے آپا سے پواڑا پڑے گا, نہ یہ ہوں گے نہ تنگ کریں گے, آزاد بالکل مست ہو کر کے عبادت ہی کروں گا. ٹھیک ہے, دوسرے نے یہ کہا کہ میں ساری رات ہمیشہ کا قیام کروں گا, ہمیشہ کے. تیسرے نے کہا پوری زندگی روزے رکھوں گا, کیا کروں گا, روزے رکھوں گا. نماز پڑھنا, رات کا قیام کرنا بھی بڑی بات, اللہ تعالیٰ سے اگر کوئی چاہتے ہو تو راتوں کا قیام کیا کرو. وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَّكَ عَسَىٰ أَن يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَّحْمُودًا. فرمایا میرے محبوب پیغمبر, اگر آپ بھی مقام محمود چاہتے ہیں تو رات کو قیام کیجئے, رات کی 2 رکعتیں پڑھنے سے اللہ کتنا مقام عطا کرتا ہے. اور یہ کہتا ہے میں ساری رات جا کے عبادت کروں گا. دوسرے نے کہا ساری زندگی روزے رکھوں گا. تیسرے نے کہا میں گویا کہ رہبانیت اختیار کر جاؤں گا, میں عبادت میں لگ جاؤں گا. کائنات کے امام نے جب ان کی باتیں سنی, جنہوں نے اپنی مرضی سے باتیں کی, کائنات کے امام سے جنہوں نے سوال نہ کیا, آپ سے نہ پوچھا, اپنی مرضی سے بات کر دی, اللہ کے رسول نے فرمایا سنتی فلیس منی. اور جس نے اپنی مرضی سے عمل کیا, میرے طریقے کو چھوڑ دیا, اس کا میرے ساتھ کوئی تعلق. میں نے شادیاں بھی کی ہیں, میں رات کو سوتا بھی ہوں, قیام بھی کرتا ہوں, آرام بھی کرتا ہوں, اور انسان کا اس کے جسم کا اس پہ حق ہے,
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہیں یہ تینوں صحابی لیکن اپنی مرضی سے جب یہ عمل کر رہے ہیں تو کائنات کے امام صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ قبول ہے، اس سے آگے چل نیکی ہے نا۔ یار ہم تو آپ کو نفل ہی پڑھتے ہیں، بھابھیوں کا بیڑا غرق، نہ کرتے ہیں نہ کرنے دیتے، نہ کھاتے ہیں نہ کھانے دیتے، حلوے ہمیں بھی اچھے لگتے لیکن کیا کریں، ہم مجبور ہیں۔ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کے سامنے، آپ کی ذات کے سامنے، ہمیں اگر منوانا ہے، ہمیں اگر ساتھ لے کر کے چلنا ہے تو پھر ایک ہی بات ہے، میرے پیغمبر کی بات کو سامنے لے کے آؤ۔ رب کعبہ کی قسم ہے اسی پوری مجھا دا واڑا ہی لا جائیں گے، کیوں قاری صاحب؟ لیکن اگر نہیں ہے تو پھر ہمیں مجبور نہ کرو، ہمیں نہ ستاؤ۔ میں عرض کر رہا تھا کہ عبادت ہے نا، اپنی مرضی سے کر رہا ہے۔ کائنات کے امام صلی اللہ علیہ وسلم، بخاری کی روایت نوٹ کرنا، اللہ کے محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے عید کی نماز پڑھائی، عید کی نماز کے بعد کائنات کے امام صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے ہیں، آپ نے فرمایا من ذبا قبل الصلاۃ فلا نسک لہ، جس نے نماز سے پہلے قربانی کر لی اس کی کوئی قربانی نہیں، اس کی کوئی قربانی نہیں۔ حضرت براء بن عازب کے خالو ابو بردا بن نیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہو گئے، کہتے ہیں کائنات کے امام میں نے سوچا آج عید کا دن، عبادت کا دن، اور میں نے سوچا سب سے پہلے جس کی عبادت آسمانوں پہ جائے میں وہ بندہ بن جاؤں، نیت بڑی اچھی، عبادت کی غرض ہے، کائنات کے لاکھوں مولوی اکٹھے کر دیے جائیں، رب کعبہ کی قسم ہے صحابی کے مرتبہ کیا، صحابی کی جوتی کی خاک کے برابر بھی نہیں ہو سکتے، پاکستانی ملا نوٹ کریں۔ اور میں کہتا ہوں وہ صحابی کیا کہتا ہے، اللہ کے رسول میں نے سوچا سب سے پہلے میں اللہ کے دربار میں اپنے جانور کو قربان کر کے، نیت بڑی اچھی، بڑا بہترین دل کے اندر ارادہ ہے، اس وجہ سے جانور قربان کیا۔ کائنات کے امام میں نے جانور ذبح کیا، گوشت بنایا، پھر اسے کھا کر کے آیا ہوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے میرے صحابی جس نے نماز سے پہلے قربانی کی اس کی کوئی قربانی نہیں۔ اللہ کے رسول میرے جانور کا کیا بنا، فرمایا یہ عام بکری کے گوشت جیسا گوشت ہے، یہ قربانی نہیں۔ کہتا اللہ کے رسول وعندی اناقا، اور میرے پاس ایک بکری کا اتنا خوبصورت بکرا ہے، اتنا خوبصورت اس کا بچہ ہے، احب الی من نشاتین، دو بکریوں سے بھی زیادہ مجھے عزیز ہے، اگر آپ اجازت دیں تو میں ذبح کرتا ہوں۔ اتھارٹی کون ہے، قائد اعظم کون ہے، جج آخری کون ہے، لوٹ کرتے جانا امام اعظم کون ہے، پر میں اگر آپ کہیں تو میں ذبح کرتا ہوں۔ کائنات کے امام نے فرمایا جا ذبح کر لے، لیکن آج کے بعد ولن تجزا بعدک، آج کے بعد کسی کے لیے جائز نہیں عبادت وہ جس میں اللہ کے رسول کی طرف سے نس، اللہ کی طرف سے نس، اور اگر مولویوں کے کہنے پہ ٹھیک ہے دلادی کرنے کے لیے ہم عبادت کرنے لگے ہیں، پلانے کہاں تھا ہم عبادت کرنے لگے ہیں، رب کعبہ کی قسم ہے میں آپ کو ایک دروازے پہ لے جانا چاہتا ہوں، جہاں کے بھی سب جمع ہو جائے، دوسری کرن والے بھی جمع ہو جائے، چلتے چلتے تابعین تک چلے جائے، اور اس میں میں کہوں گا امام مالک بھی آ جائے، شافی بھی آ جائے، احمد بھی آ جائے، امام ابو حنیفہ، بولو رحمت اللہ علیہم اجمائن، رحمت اللہ علیہم اجمائن، سب آ جائے، سب کے نام لو، حسن بصری کا لو، نقی کا لو، بخاری کا لو، ترمذی کا لو، نسائی کا لو، ابو داؤد کو لاؤ، رب کعبہ کی قسم ہے یہ فتویٰ دے دیں، آمنہ کے لال کا فتویٰ اور آ جائے، سب کے فتوے رد ہو جائیں گے، بات وہ مانی جائے گی جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ ہو۔ اور پھر آگے چل، اس سے بھی آگے چل، تابعین کو بھی لاؤ،
تابعین کو بھی لاؤ وہ بھی ان کے ساتھ مل جائیں. لیکن صحابی ایک بات کرے اور اللہ کے رسول موجود ہوں, صحابی بات کرے اللہ کے رسول موجود ہوں, آپ تائید کریں تو صحابی کی بات لی جائے گی. ذکر اگر آپ کہہ دیں اس طرح نہیں ہے تو صحابی کی بات بھی چھوڑی, بولو ڈرو نہیں چھوڑی. سب نے کہا یہ جو احد کے میدان میں تلوار چلا رہا ہے یہ جنتی ہے, بڑی تلوار چلی بڑے زخم لگے. کائنات کے امام صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہیں اٹھی, آپ نے دیکھا فرمایا ہوا پنار. لوگوں یہ جنمی انسان ہے, یہ پورا گروہ کہتا ہے جنتی ہے, آپ نے فرمایا ہوا پنار. فرق کیا ہے, ان پہ وحی نہیں آتی, یہاں وحی نازل ہوتی ہے. اتھارٹی کس کے پاس, درست سمجھنے کی کوشش کرنا, جس پہ وہی آ جائے اور جنگ ختم ہو گئی, اپنے اپنے ساتھیوں کو دیکھنے لگے. اب اس بندے کے قریب دیکھنے کے لیے گئے جس کو اتنے زخم لگے, ہم کہہ رہے تھے جنتی ہے دیکھیں تو صحیح, جس کو آپ نے فرمایا ہوا فنار. وجہ کیا ہے, جب ان کے قریب گئے ایک نے کہا نو بس چیروں کا تجھے بشارتے ہو, وہ کہنے لگا کس چیز کی بشارتیں دیتے ہو, آج کی لڑائی آج کی جنگ جو میں نے کی ہے اسلام کی خاطر نہیں کی, اپنے قبیلے یہودی اچھی خاطر کی ہے, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آ کے لڑائی میں بھی شریک ہے. لیکن فرمایا نوٹ کرنا ذرا, کہتا ہے میں نے اسلام کے لیے نہیں اپنے قبیلے کے لیے, تھوڑی دیر گزرتی ہے تکلیف بہت زیادہ, اپنی تلوار کے ساتھ اپنا ہی گلا کاٹا, سب کو پتا چل گیا اللہ کے رسول نے جو فرمایا تھا کہ وہ پنار. عثمان یہودی یہودیت پہ مرا, مسلمان بن کے نہ مرا, سب کہتے ہیں جنتی ہے, آپ نے فرمایا جنت میں نہیں جائے گا, جنت میں نہیں جا سکتا. اور اگر اللہ کے رسول کی موجودگی میں صحابی بات کہہ دے, صحابی عمل کرے, اللہ کے رسول کی تائید کر دیں تو صحابی کی بات کو لیا جائے گا, ورنہ بولو. کیونکہ شریعت نہ تابعی پہ اترتی ہے نہ ائمہ دین پہ اتری ہے, شریعت کا اگر رب نے کسی کو امام بنایا ہے تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو. اسی لیے تو ہم کہتے ہیں کہ پورا قرآن اس کی شان بیان کرتا ہے. کیوں چاند میں کھوئے ہوں الجھے ہو ستاروں میں, ہو جائے نا تھوڑا جا ترجمہ ہے, کیوں چاند میں کھوئے ہوں الجھے ہو ستاروں میں, مدنی کو میرے دیکھو قرآن کے پاروں میں. بولو نبی قرآن اللہ تعالی نے ایک جوڑ بنایا, قرآن میرے نبی کی شان بیان کرتا ہے. کیوں چاند میں کھوئے ہو الجھے ہو ستاروں میں, مدنی کو میرے دیکھو قرآن کے پاروں میں. جبریل امی بولے سدرہ کے مکی بولے, نہ تجھ سا ہو سی دیکھا لاکھوں میں ہزاروں میں, نہ تجھ سا ہوتی دیکھا لاکھوں میں ہزاروں میں. اللہ نے امت کی بخشش کا کیا وعدہ, جب روتے ہوئے دیکھا محبوب کو غاروں میں. جو نبی آپ کے لیے راتوں کو روتا ہے, ذرا یہ تو خیال کرنا
तूने सारी सारी रात का क़याम करके उस रात को रोने वाले रसूल के लिए क्या किया, उसका तरीका न देखा, पूरी पूरी रात का तूने क़याम करके फजर की नमाज को गोल कर दिया। आज बड़ी खुशी हो रही है, बच्चे भी जाग रहे हैं, मैकेनिक भी जाग रहे हैं, डॉक्टर भी जाग रहे हैं। आज जागने की रात, आज जागने की रात है और कल छुट्टी है। कल बोलो छुट्टी है, पांचों नमाजों से छुट्टी है। भाई आज काम पे नहीं आए, हमने आज सारी रात के आम करके साल भर के गुनाह माफ करवा ली। इसके अब्बे की ठेकेदारी थी ना, है? हमने आज के रात के आम करके ना पिछला खाता साफ करा लिया है। जैसे लेके आया वहां से ठेका। अल्लाह के बंदे, सारी रात का तू क़याम करे, सुबह फजर में गायब हो जाए, जोहर की नमाज में ना आए, और इसी चक्कर में रहे कि पिछले साल के गुनाह माफ करवा के आया हूँ, तो फिर मंगता रखा सलात मुतअम्मिदन हजरत साहब फकद तबरा, बेड़ा गर्क हो गया, सब कुछ किया। और अगर रात को क़याम के दौरान और उस मजलिस के दौरान तूने शिरक कर लिया, तो पिछली जिंदगी के सारे अमाल भी बर्बाद हो गए। और अगर किसी अच्छी मजलिस में गया, ज्यादा नहीं, कारी साहब के पीछे आके नमाज पढ़ी, यहां आके नमाज पढ़ी, अकीदा दुरुस्त है, नमाज जमात के साथ पढ़ी। नमाज कौन सी? शबीना वाली नहीं, जमात के साथ फर्जी नमाज आपने आके अदा की, जमात के साथ फर्जी नमाज। फिर आप खड़े हो गए और जब कारी साहब ने पढ़ा वलद्दाललीन, तो आपने कारी साहब से पहले ही आमीन कही थी, इसका भी ख्याल रखना। इसका भी बच्चा को अपनी खुसूसी नोट करे, इसका ख्याल रखना। सही मुस्लिम की रिवायत, कायनात के इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, अमन अल इमाम फामिनो, जब इमाम आमीन कहे फिर तुमने आमीन कहनी है। कारी साहब दुआ भी पूरा नहीं पढ़ रहे तो थका पीछे से आमीन आ रही, ये आमीन नहीं चाहिए, इसका लिहाज रखें। इमाम की आमीन सुने फिर अपनी आमीन शुरू करें। हजरत साहब गुस्सा की ना हो जाए आपकी मस्जिद में, ये मसला बयान कर दूं, हैं जी, जब इमाम आमीन कह दे, इदा अमान अल इमाम, जब इमाम आमीन कहे, इमाम की आमीन सुने फिर आप आमीन कहे। और जब आपने ये अमल कर लिया, इदा अमान अल इमाम फामिनो, तुम भी आमीन कह दो, मन वाफा तामीनो तामीन अल मलाइका, फिर जब तुम आमीन कहते हो, आसमान के फरिश्ते भी आमीन कहते हैं, दोनों का आमीन कहना आपस में मिल जाए। वो तेरा लहू मातम बेई, अल्लाह ताला पहले सारे गुनाहों को मुआफ कर देता है। ये तो ही ना बात। और अगर मौलवी कहे सारी 27वीं शब 28वीं शब रात को क़याम करो, तुम्हारे सारे गुनाह माफ हो जाएंगे, तो कोई हदीस, कोई माई का लार रवायत साबित कर सकता? कोई साबित कर सकता? कोई कहे कि 22, 24, 25 के बर्तन सारे घर के भर दो और लोगों को खिला दो, रब्बे काबा की कसम है यहाँ तवाब नहीं होगा, अजाब होगा, इसलिए कि अल्लाह के रसूल की मुखालफत जहाँ होती है वहां रब राजी नहीं होता। वहां कुरान का तरह पैगाम नोट करना, कुरान क्या कहता है, فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ। एक बारी और जरा नोट करना, कुरान क्या कहता है, अल्लाह के रसूल की मुखालफत ना करना, वो लोग डर जाए जो अल्लाह के रसूल की मुखालफत करते हैं, अल्लाह ताला किसी फितने के अंदर मुब्तला ना कर दे या उनको दर्दनाक अज़ाब ना दे दे। इसलिए मेरे भाई, अमल करने से पहले ये देखना होगा, अगर